बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम खबर के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा आज तरनौल इस्लामाबाद में होना था, लेकिन वो मनसूख कर दिया गया। इससे पहले एनओसी दिया गया इंतजामिया की तरफ, इस्लामाबाद इंतजामिया की तरफ से वो एनओसी कैंसिल कर दिया गया। पंजाब में दफा 144 लगा दी गई और उसके बाद पाकिस्तान भर से जितने लोगों ने इस्लामाबाद आना था बकौल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, उनके आने के ऊपर कंटेनर्स लगा दिए गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये दावा है कि उनके लोगों को आने से बड़े पुरतशद्दुद तरीके से मना किया, लेकिन हुकूमत कहती है कि उनके पास लोग थे ही नहीं, इसीलिए अल्टीमेटली उन लोगों ने जलसा कैंसिल कर दिया, क्योंकि जिसने जलसा करना है वो एनओसी के बगैर भी जलसा कर लेता है। आज भी मजहबी जमातें आज पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के अंदर जो है वो एहतजाज करती हुई नजर आई। उसकी वजह से रास्ते बंद भी हुए। कुछ सिक्योरिटी के मामलात, कुछ हसास केसेस जो हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर, आज उनका लगना। वजह बताई जा रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो एनओसी दिया गया था उसको वापस लेने के। अब 8 सितंबर की तारीख के हवाले से अनाउंसमेंट हो गई है कि 8 सितंबर को ये जलसा होगा और उसके हवाले से 40 नुकात जिसके अंदर वादे किए गए हैं अमन व अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से भी वो डिसाइड हो चुका है। लेकिन आजम खान सवाती साहब जाकर वो मुलाकात करते हैं और मुलाकात करके खान साहब से बात करते और पता ये चलता है कि इमरान खान साहब ने मना कर दिया कि आज जलसा ना किया जाए। आजम खान सवाती साहब क्या कहते हैं? कानून की अलमबरदारी के लिए, इंतशार से बचने के लिए आज हम अपना जलसा तरनौल पे मुलतवी करने के साथ साथ खान साहब ने ये हुक्म दिया है कि पाकिस्तान के हर छोटे बड़े शहर के अंदर कानून और आईन की सरबलंदी के लिए जलसे शुरू करें। ना सिर्फ ये डंके की चोट पर ये जलसा होगा कहने वाले सीएम केपीके ने आज ये कह दिया कि क्योंकि बानी ने कह दिया है, क्योंकि कायद ने कह दिया है, तो अब ये जलसा 8 सितंबर को ही होगा। हमारे लीडर, हमारे कायद इमरान खान साहब ने ये हुक्म दिया है, आज जो है जलसा जो हम कर रहे थे तरनौल के मकाम पर उसको नहीं करना, और वो जलसा हमने 8 सितंबर को, जिसका हमें बकायदा तौर पे आप नोटिफिकेशन उस हुकूमत ने दे दिया है जो अदालत की बात को बार पर रद्द करके हमारी एनओसी मनसूख कर रही थी, उसके मुताबिक हमने जलसा 8 सितंबर को इस्लामाबाद में करना है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो जलसा मंसूख कर दिया, लेकिन खबर यह है कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की बाकी जमातें जिसके सरबराह महमूद खान अचकज़ई साहब हैं, वो सारी तैयार बैठी थी जलसा करने के लिए और उनको वक्त पर नहीं बताया गया, उनसे मशवरा नहीं लिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अकेले खुद से फैसला कर दिया और फैसला करने के बाद उनके ऊपर सादिर कर दिया। महमूद खान अचकज़ई भी इस तमाम जलसे की कैंसिलेशन के हवाले से और एनओसी की कैंसिलेशन के हवाले से शिकवे शिकायतें करते हुए सुनाई दिए। आइन हमें इजाज़त देता है इज्तिमा की, आइन हमें इजाज़त देता है अपनी शिकायत अवाम में बयान करने की, आइन हमें इजाज़त देता है जलसा जसूस करने की। हम कौन से डंडे उठा के खुदा न खास्ता हम शहबाज को या नवाज शरीफ को या किसी को हम गालियाँ देना चाहते हैं? जिस किस्म का इलेक्शन हुआ है, आप किसी भी अपनी माँ से जाकर किस्म। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं ने यह अनाउंस तो कर दिया कि जलसा कैंसिल हो गया या मनसूख हो गया, 8 सितंबर को किया जाएगा और एनओसी के साथ किया जाएगा। अमन व अमान की सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए, किसी तसादुम से बचते हुए, किसी और 9 मई से बचने के लिए इसको जो है वो आगे ट्रांसफर किया गया है, मनसूख किया गया है। लेकिन अलीमा खान साहिबा को ये बात एक बात ना भाई, एक आंक ना भाई, और उन्होंने बड़े वाज़े तौर पर यह कह दिया कि चाहते ही नहीं है कि इमरान खान साहब को जेल से निकाला जाए। इनका किसी का इरादा ही नहीं है उसको बाहर निकालने का। इमरान का 7:30 बजे आजम स्वाति मिलने क्यों गया? बस ये एक सवाल है, किसने भेजा? और ताकि इमरान का जाके कहो जी हम मुलतवी करें, आपके नाम पे हमने मुलतवी करना है। इमरान खान से पूछ क्यों रहे हैं जेल में बैठे हुए? चेयरमैन तो बाहर बैठा हुआ है, फैसले ये खुद करते हैं जब दिल करता है, और जब ये उस इमरान खान को निकालने की बात आती तो इमरान खान से जाके पूछने बैठ जाते हैं। अब ये शिकायत ऑफ द रिकॉर्ड हम लोगों को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे रहनुमा करते नजर आते हैं कि वाकई में इस टाइम पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत ये नहीं चाहती कि खान साहब जेल से बाहर आए, लेकिन ये मामला 2 धड़ों तक बड़ा वाजे होते हुए नजर आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरारें और मामलात जो खुलकर सामने आ रहे हैं उसमें 2 धड़े क्या, शायद उससे भी ज्यादा धड़े बनते हुए नजर आएंगे। शोएब शाहीन ने भी वाज़े तौर पर इस जलसे की मनसूखी को गलत करार दे दिया। ये तो बड़ी ज्यादती होगी कि जलसा कैंसिल नहीं होना चाहिए मेरी राय में। तो बहरहाल खैर अभी बात करते हैं। इसी हवाले से गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मेहमानान मौजूद हैं। बैरिस्टर अकील मलिक साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक है, तर्जुमान है वजारत कानून और इंसाफ
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा मलिक अहमद खान बुच्चर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बुच्चर साहब, आपसे ही आगाज करेंगे। जलसा आज होना था, कई जलसे इससे पहले मंसूख किए गए। पहले यह कहा गया कि एनओसी के बगैर हम जलसा नहीं करेंगे, एनओसी के कैंसिलेशन के बाद कहा गया हम डंके की चोट के ऊपर जलसा करेंगे, उसके बाद सुबह आकर ये कहा गया कि जलसा मंसूख हो गया। अब 8 तारीख को ये जलसा लेकर चले गए हैं। ये मामला चल क्या रहा है बुच्चर साहब? सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले भी इससे खुश नहीं है कि बार बार जलसे मंसूख हो रहे हैं? असल में बात ये है जी कि मैं सबसे पहले तो यह करूंगा कि कोई डंके की चोट पे जो जलसा आज होना था, ऑलमोस्ट जिस तरह पूरे पंजाब में जो कुछ मलिक साहब बैठे हैं और ये लॉ के उनके रिप्रेजेंटेटिव भी हैं, स्पोक्समैन हैं, तो मैं इनको भी शायद पता है, डेफिनेटली इनको तमाम चीज़ों का पता होगा कि आज जिस तरह पूरे पंजाब में एक उन्होंने मोटरवेज बंद की। लाहौर का तो मैं आपको बता सकता हूँ कि रिंग रोड, फ्रोकर न्याज बेग, सारी ये बंद हुए। तो जलसा होता क्या है? जलसा एक्चुअली ये होता है कि एक पूरी मोबिलाइजेशन हो पूरे एरिए में, पूरे पंजाब में एक मोबिलाइजेशन हुई, रास्ते बंद किए गए, किसी को मोटरवे पे नहीं चढ़ने दिया गया। और अब भी इस वक्त भी तरनौल मोड़ पे शायद मैं आपको ये खबर दूं कि चेलिंग हो रही है और एक MNA KPK से हैं, उनको और एक MPA को वहां से गिरफ्तार भी किया गया है। इधर भी हमारे 100 से ज्यादा वर्कर गिरफ्तार हुए। लाहौर में हमारे MP हैं, लाहौर के सदर, उसको गिरफ्तार किया गया और 9 मई की FIR में डाला गया। देखिए, जलसा मसलूक करने की जो बुनियादी वजह थी कि इंफॉर्मेशन, ये हमें कल परसों मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस अपनी में ऑलरेडी ये कहा था लाहौर में कि 9 मई का प्लान ये हमारे साथ दोबारा बना रहे हैं। तो हम एक सियासी जमात हैं, एक सियासी जमात इस वक्त इस्लामाबाद में जलसा कर रही है, अपना एहतजाज रिकॉर्ड कर रही है। तो हमें, क्योंकि हम तसादुम, इस किस्म का तसादुम नहीं चाहते कि जिसमें लोग इस हद तक जाएं कि कैजुअलिटीज हों, लोग खुदा न खास्ता कोई और, क्योंकि हमने सवाबी में जलसा किया, थोड़ी सी पंजाब में इन्होंने हमें रास्ता दिया, 50,000 से ज्यादा लोग सवाबी गए और बड़ा पुरअमन जलसा हुआ। लेकिन ये कल से अगर आप खुद देखें, हमारे से ज्यादा आपको मीडिया को पता है, तो जो कुछ इन्होंने किया, जलसा तो हमारा हो गया है, क्योंकि हर जगह पे लोग इकट्ठे थे, लोगों की तैयारियां थी, सारा कुछ चल रहा था। बट आखिर वक्त तक जो इनके ये इक़दाम थे कि लोगों को रोकें, लोगों के घरों पे छापे मारें, लोगों को बंद करें, तो मेरे ख्याल में कि ये जो चीजें थी, इनसे हुकूमत की कोई नेक नामी नहीं हुई। अच्छा बुच्चर साहब, आपने एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट उठाया है कि ये लोग 9 मई करना चाह रहे थे। वो 9 मई का बेसिकली परपेट्रेटर्स तो आप लोगों को समझा जाता है, लेकिन ये एक तरह से अच्छा नहीं हो गया कि एक मजहबी जमात इधर एहतजाज कर रही है, आप लोगों का एहतजाज भी साथ चलता, जलसा भी साथ चलता, वो कुछ गड़बड़ करते, नाम आप लोगों का लग जाता है। एक तरह से ये ब्लेसिंग इन डिस्गाइज नहीं होगी PTI के लिए? देखिए, मैं वही आपको अर्ज कर रहा हूँ जी। बात ये है कि देखिए, हमने एक प्लान के तहत ये आज जलसे को मंसूख किया है। एक टीम जाके मिली है सुबह, और जिनको हमें कभी मिलने नहीं दिया जाता था, आज उनको सुबह 7:30 बजे मुलाकात करवाई गई है। तो इसके पीछे कोई ना कोई रीजन तो है। और उस पे हम लोगों ने भी मीटिंग की है। हमारी पार्टी, हम एक सियासी पार्टी है, लेकिन असल में मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आप इस जमहूरी हुकूमत की, जिन्होंने, हम तो अभी भी कहते हैं कि मैंडेट छीन के आए हैं, तो इस जमहूरी हुकूमत का जो रवैया था वो कल परसों से, वो आप देखें, आज लिटरली उधर लोग, पुलिस इस तरह बिहेव कर रही थी जिस तरह के लोगों को, और औरतों को घसीटा, और औरतें तकरीबन 50 औरतें, 2-3, अगर मलिक साहब कल लाहौर को डेफिनेटली पता होगा कि थाना चूंग और ये एक थाना सुंदर है और थाना नवाब टाउन, यहाँ पे औरतों को बंद करके रखा गया है। इंटरेस्टिंग। अच्छा, मैं आपकी तरफ आती हूँ बुच्चर साहब, मैं जरा जवाब भी ले लूँ। बैरिस्टर साहब, एक तो 2-3 चीजों का जवाब दे दीजिएगा। एक तो ये कि हैवी मैसिव किस्म की जो है वो अरेस्ट हुई है, गिरफ्तारियां हुई हैं, क्या इस बात में कोई सदाकत है? इसलिए क्योंकि दफ़ा 144 लगी, लोग फिर भी आना चाह रहे थे, कुछ लोग आना चाह रहे थे, कुछ लोग जो हैं वो दे प्रैक्टिस्ड रिस्ट्रेंट। क्या इस तरह की हैवी हैंडेडनेस करने से पॉलिटिकल टेम्परेचर डाउन जाएगा, या आप इसको मजीद अपवर्ड लेकर जाना चाह रहे हैं? अनिका, बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो जो बात है, मेरी नॉलेज में नहीं है कि अगर इस तरह की कोई बहुत ज़्यादा बड़े पैमाने पे कोई गिरफ्तारियां हुई हैं और आज के दिन अगर कोई हुई हैं। पहली बात।
دوسری بات, اور یہ لاہور کے ایریا کے کہہ رہے ہیں, سو دیٹ آبویسلی پرٹینز ٹو پنجاب. جہاں تک انہوں نے بات کی کہ آپ نے بھی ذکر کیا کہ دفعہ 144 ہے, آبویسلی دفعہ 144 اسی لیے لگا ہوا تھا کہ یہاں پہ فی الوقت جو ان کی این او سی کی کینسلیشن بھی ہوئی اس میں واضح طور پہ بتایا تھا, ریزنز دی گئی تھیں اس وجہ سے آپ کی این او سی کینسل ہو رہی ہے. بنگلہ دیش کی ٹیم پاکستان آئی بھی ہے, آج کرکٹ میچ بھی ہوا. دوسرا سب سے جو امپورٹنٹ ایشو ہے کہ سپریم کورٹ میں ایک بڑا سینسٹیو کیس لگا ہوا تھا, اور آپ نے 2 دن پہلے دیکھا کہ ایک مذہبی جو جماعت سے لوگ تعلق رکھتے تھے انہوں نے سپریم کورٹ کے باہر وہ لوگ آئے اور کس طرح احتجاج کرنے کی کوشش کی, اور کیا کیا دیکھیں وی پوٹنگ ایوری بڈیز لائف ایٹ رسک. یہ ایک معاملے کی سینسٹیوٹی کو دیکھیں, اور اس میں آج میں نے کورٹ رپورٹنگ کے حوالے سے بھی میں نے ایک پریسر کیا اور میں نے کہا کہ یہ بڑا سینسٹیو ایشو ہے, اور اس سینسٹیو ایشو کو دیکھتے ہوئے, جانچتے ہوئے, بھانپتے ہوئے بڑا کیئرفلی رپورٹ کرنا ہے. یہ ان کو بات سمجھ آ گئی, لیکن یہ کہتے ہیں کہ 7:30 بجے کیوں کیا. آپ کو جب کینسلیشن ہوئی آپ کو پتا ہے کہ اتنا سینسٹیو کیس سپریم کورٹ میں لگا ہے آپ کو, اور یہ ان کے لیے کوئی کنٹینر نہیں لگائے ہوئے, ان کے لیے کنٹینر نہیں لگائے. سپریم کورٹ کے اندر کیس لگنا تھا, دیکھیں سپریم کورٹ کے اندر 2-3 دن پہلے جب کیس فکس ہو گیا تو ہم نے, کب پتا چلا کہ بنگلہ دیش کی ٹیم آئی تھی؟ پہلے پتا چلا بنگلہ دیش کی ٹیم کا تو ڈیسائیڈڈ تھا, وہ تو پتا تھا. کب پتا چلا کہ یہ کیس سینسٹیو ہے؟ پہلے سے پتا تھا. تو نہیں, یہ کیس کی سینسٹیوٹی دیکھیں, جب احتجاج ہوا تمام تر چیزیں ہم نے بھی دیکھا, جب فلور آف دا ہاؤس پہ یہ باتیں ہوئی اس کے بعد یہ قائمہ کمیٹی میں بھی گئی اور یونانیمس وہاں سے ڈیسیجن آیا. پھر اسپیکر صاحب نے بات کر رہے ہیں وہ کب ہوا تھا بیرسٹر صاحب؟ احتجاج پہلے ہوا, کیس اس کے بعد ہیئرنگ کے لیے میرا سوال سادہ صحیح ہے کہ آپ پہلے ان کو بتا دیتے کہ بھئی دیکھیں یہ والی سچویشن ہے, آپ احتجاج کرنا چاہتے ہیں سیاسی طور پر سر آنکھوں پر, لیکن آپ احتجاج نہ کریں, اس دن بہت سینسٹیوٹیز ہیں, ہم آپ کو پہلے بتا رہے ہیں, پھر یہ شکایت نہ کر سکتے کہ آپ نے ہمیں ٹائم پہ بتایا. جب کیس فکس ہوا, یہ 1-2 دن کی ہیپننگ ہے, اور یہ نہیں ہو سکتا. بچر صاحب خود بخوبی جانتے ہیں کہ کس طرح کی سینسٹیوٹی ہے اس تمام تر معاملے کے ساتھ. اور جہاں تک یہ بات ہے کہ 22 کو, اس سے پہلے 22 کی جو تاریخ دی گئی, یہاں کی لوکل ایڈمنسٹریشن نے عدالت کے اندر بیان دیا اور بیان حلفی دی کہ ہم ان کو اجازت دیں گے, اور ہم نے عدالتی عمل ریکارڈ کو دیکھتے ہوئے عدالتی فیصلے پہ عمل درآمد کرتے ہوئے ان کو اجازت دی. اب مسئلہ پتہ ہے یہ نہیں ہے انیکا, the problem is this is not the first time. یہ انہوں نے کتنی دفعہ جلسے کا اناؤنس کر کے منسوخ کر دیا. پرابلم ہے کہ یہ لوگ اس طرح جو ایک ان کے جذبات کے ساتھ کھیل کے ان کو انتشار کی لائن پہ لا کے اور ان کو باہر نکالتے ہیں. پھر تو بڑی اچھی اپورچونٹی آپ کے لیے, آپ ایکسپوز کریں ان کو, ان کے کوئی لوگ, آپ ان کو این او سی دیے رکھیں, آپ ان کا این او سی نہ کینسل, وہ نہیں لا سکیں گے لوگ, وہ ایکسپوز ہو جائیں گے. ریکارڈ جو ہے ایکسپوز کیا آج کی آپ کہہ رہے ہیں نا لوگ نہیں ہیں ان کے ساتھ. اگر اس دیکھیں مذہبی جو جماعتوں سے لوگ تھے جو سپریم کورٹ میں ایک سینسٹیو کیس تھا, آپ چاہتی ہیں کہ ہم ان کو بھی اجازت دیتے, بنگلہ دیش کی بھی ٹیم آئی ہوتی. میں تو بالکل بھی نہیں چاہتی کہ پاکستان کے اندر کسی قسم کا انتشار ہو. وہ تو ان کے لیے سوال تھا. میں آپ کو یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ان کی وہ پاپولیرٹی ختم ہو گئی یا کم ہو گئی, یا لوگ اس طرح سے سپورٹ میں نہیں نکلیں گے اب سڑک کے اندر, وہ والا جو سچویشن تھی وہ ختم ہو گئی. بعد انہوں نے, کیونکہ یہ ایک ذہن سازی کرتے ہیں, دس از دی موڈس آپرینڈا, وہ سن لیجئے گا. موڈس آپرینڈا کیا ہے؟ اشتعال دلوانا, لوگوں کی ذہن سازی کرنا, اپنا نیریٹو لوگوں کے ذہن میں ڈالنا اور وہ ٹھوس کے ان کے ذہنوں میں, اس کے بعد یہ چارج کر کے لوگوں کو اسٹریٹ پہ نکالتے ہیں. اب یہ دیکھیں اگر یہ واقعتاً جلسہ ہوتا, دے وڈ ہیو ناٹ سیٹ کہ کھانے پینے کی اشیاء بھی لے کے آؤ, موبائل بھی چارج کر کے لے کے آؤ, ارادہ اور تھا, کپڑے بھی لے کے آنا. اس گرمی کے موسم میں لوگوں نے سویٹریں پہنی ہوئی ہیں. اچھا چلیے, مطلب یہ کرنا کیا چاہ رہے ہیں, یہ کیا دکھانا چاہ رہے ہیں کہ دے ایکچولی کیم فار اے دھرنا, جلسے کے لیے نہیں آئے تھے. بچے صاحب یہ بتا دیں ذرا, دھرنا تھا, جلسہ تھا, کیا تھا, اور 8 تاریخ کے لیے آپ نے وعدے بھی بہت سارے کیے ہیں ابھی کہ پرامن ہوگا, کوئی توڑ پھوڑ نہیں ہوگا. 40 پوائنٹس ہے, وہ کوئی توڑ پھوڑ نہیں ہوگی, کوئی مسئلہ نہیں ہوگا, املاک کو نقصان نہیں پہنچایا جائے گا, قانون ہاتھ میں نہیں لیا جائے, سو آن سو فورتھ. یہ پہلے والا ارادہ بتا دیں, بیکاز حکومت لگ رہا ہے دودھ کا چھاچھ کا جلا دودھ بھی پھونک پھونک کے پیتا ہے, یا ادر وے کیا دودھ کا جلا چھاچھ بھی پھونک پھونک کے پیتا ہے. ان کا وہ والی سچویشن ہے. تو آپ لوگ جو اشورنسز دلا رہے ہیں اور آپ کی تیاری کے اندر جو تصادم ہے اس کو کیسے ٹرانسلیٹ کرے پھر حکومت؟ دیکھیں سر, ملک صاحب کی ایک بات کا تو میں یہ جواب دوں گا کہ اگر جلسے کی منسوخی کے بعد کسی نے نہیں آنا تو ہمیں اجازت دے دیں, 3 دن کے نوٹس پہ پتہ چل جائے گا کوئی آتا ہے یا نہیں آتا. یہ تو آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. میں نے رات بھی ایک پروگرام میں یہی بات کی تھی
کہ آپ NOC کیوں کینسل کرتے ہیں, آپ کیوں روکتے ہیں؟ اگر بندے نہیں ہیں تو ہم تو ایکسپوز ہو جائیں گے. ایک جلسہ ہونا ہے جس میں بندے نہیں آنے اور چیزیں ختم ہو جائیں گی. تو بار بار روک کے ایونٹس بنا کے ہمارے تو جس طرح ایک ہوتا ہے کہ موبلائزیشن ہوتی ہے, ریچارج ہوتا ہے. یہ خود سیاسی ورکر ہیں, ان کو پتہ ہے کہ سیاسی پارٹیز میں ایونٹ جو ہوتا ہے وہ صرف ریچارج ہوتا ہے, پیپل جو ہوتے ہیں وہ موبلائز ہوتے رہیں تو سیاسی جماعتوں کے سمجھے ایونٹ ہو جاتے ہیں. پہلی بات. دوسری بات ہے یہ جو بات کر رہے ہیں نا کہ ہم نے ان کو ٹائم دیا, اگر یہ دیکھیں وہی بات ہے کہ اگر 3 دن پہلے کیس فکس ہوا تھا تو یہ بتا دیتے, اور ہمارا قطعاً کوئی ارادہ نہیں تھا کہ ہم خدا نخواستہ کوئی اس قسم کا ایونٹ کریں جس میں کوئی کلیش ہو, ڈائریکٹ کلیش ہو, یا جس طرح ایک مذہبی جماعت ادھر پہنچ چکی تھی. تو یہ اگر صبح 7 بجے ہو سکتا تھا تو 2 دن پہلے بھی 7 بجے ہو سکتا تھا. تو اصل بات یہ ہے جی کہ اصل یہ چیز انہوں نے جب دیکھا ثوابی میں انہوں نے لگایا تھا چھوٹا سا ٹیسٹر. ہم بھی سیاسی ورکر ہیں بھائی, یہ بات کا پتہ ہے, تو پہلی دفعہ تو ہے نہیں ہماری بھی. تو اس میں انہوں نے دیکھا کہ لوگ نکلتے ہیں یا نہیں. پنجاب سے نکلا بہت زیادہ لوگ. اگر آپ ثوابی کے جلسے کی ساری دیکھیں, جلسیاں جو کچھ کلپس وہ دیکھیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ KPK تو چلو ایک سمجھ آتی ہے کہ وہاں پہ گورنمنٹ ہے ہماری, لیکن پنجاب سے بھی لوگ گیا چونکہ ثوابی کے جلسے کے لیے کوئی سچی بات ہے اتنی زیادہ اس وقت سختی نہیں کی گئی تھی. لوگ نکل گئے, ادھر پہنچا اور کافی لوگ پہنچے, کافی میں اب 40-50 ہزار لوگ ادھر پہنچے ہیں جی. اور آپ روڈز پہ دیکھیں. اب یہ جو جلسہ تھا, اب ایک اور میں ملک صاحب کو بات بتا دوں کہ جناب 144 تو آپ نے کل کیا ہے, جو پرسوں بندے پکڑے گئے ہیں, جو لوگوں کے گھروں پہ ریڈ ہوئے ہیں, جو پورے پنجاب میں انہوں نے, آپ جو کہ آپ اسلام آباد بیٹھے ہیں, دیر فور شاید آپ کو اتنی انفارمیشن نہ ہو, پنجاب میں تو پوری فسطائیت کا عالم تھا جی. بچر صاحب سادہ سا سوال ہے, سادہ سا سوال. میں نے ان سے سوال کیا کہ آپ 3 دن پہلے بتا دیتے. اب میرا آپ سے یہ سوال ہے, اگر وہ 3 دن پہلے بتا دیتے تو آپ لوگوں نے رک جانا تھا؟ دیکھیے ہماری ایک سیاسی پارٹی تھی, ہم بالکل اس پہ دیکھتے, جس طرح یہ بھی ایک رپورٹس کی بنیاد پہ ہم نے یہ کیا ہے کہ خدا نخواستہ کوئی ایسا ایونٹ ہو سکتا ہے جو جس کے کل ذمہ دار, جس طرح آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایونٹ کوئی اور کرتا اور ذمہ دار ہمیں ٹھہرایا جاتا, تو یہ چیزیں ہو جاتی ہیں. پہلے بھی تو ایک جلسہ جب محرم کا انہوں نے کہا تو ہم نے وہ جلسہ بھی کینسل کر دیا تھا. بٹ یہ جو ایٹ دا 11th hour کی ہے, ہمارے لیے سیاسی طور پہ ہمیں وہ بڑا بینیفٹ پہنچا ہے. دیکھیں ہر کسی کو پتا ہے کہ اپوزیشن تو بچر صاحب آپ شکر ادا کریں اللہ تعالیٰ کے جو سامنے ہے, وہ سجدہ کریں, سجدہ شکر کے انہوں نے آپ کو بینیفٹ پہنچا دیا ہے. جلسہ کیے بغیر محنت بھی نہیں ہوئی اور بینیفٹ بھی پہنچ گیا. میں تو یہی بات کر رہا ہوں, میں تو ملک صاحب کی بات کا یہ جواب دے رہا تھا کہ انہوں نے یہ کہا کہ ان کے لوگ اب اس منسوخی کے بعد نہیں آئیں گے, ہمارے لوگ تو پھر بھی تیار ہیں. اس کی وجہ ٹھیک, آپ نے وہ ویڈیوز دیکھی نہیں, بس مجھے بتا دیجیے گا آپ 8 تاریخ کو بھی یہی کریں گے, NOC کینسل کر دیں گے یا اب کی بار پکا جلسہ ہونے دیں گے؟ دیکھیں اس ٹائم کے حالات اس ٹائم دیکھے جائیں گے کہ سیکیورٹی سچویشن کیا ہے, کیا معاملات ہیں, کیا حالات ہیں. جہاں تک یہ بات ہے کہ نہیں, جہاں تک یہ بات ہے کہ کہہ رہے ہیں کہ ان کے لوگ دوبارہ نکلیں گے معذرت کے ساتھ. آج آپ پورا سوشل میڈیا اٹھا کے دیکھیں, لوگوں نے کہا ہمیں ذلیل کیا ہے, ہمیں خوار کیا ہے, ہمیں رسوا کیا ہے, جلسہ نہیں کرنا تھا تو ہمیں پہلے بتایا تھے, دور سے ہمیں بلا کے اور کہا کہ جلسہ ہوگا, تو جلسہ تو کوئی نہیں کیا. اور یہ اگر کہتے ہیں 3 دن پہلے بھی, یہ آپ کا سوال ہے ان سے, اس کا جواب میں بھی آپ کو تھوڑا سا دے دوں کہ آپ کہتی ہیں 3 دن پہلے اگر ان کو بتا دیتے تو یہ تو کل رات تک کہہ رہے تھے کہ جلسہ ہر صورت ہوگا, ہر حال میں جلسہ ہوگا, اور جلسہ کر کے دکھائیں گے اور کیا کیا کریں گے. مطلب کس طرح کی انہوں نے کہہ لیں کہ ایکوزیشنز ہمارے خلاف کی, اور انہوں نے ایسی تڑیاں لگائیں, اور اس کے بعد جب کچھ بھی نہ ہو سکا تو 5-5 ہزار روپے کے اسٹیٹ ریسورسز غریب عوام کے پیسوں سے 5-5 ہزار روپیہ ان لوگوں کو دیا کہ جی آپ کو, کیونکہ ہم نے پیسوں پہ لایا تھا جلسے میں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اور وہ پیسے دے دیے. ان کا فائدہ آپ کر رہے ہیں, آپ کا فائدہ وہ کر رہے ہیں. گورنمنٹ کے ریسورسز استعمال ہوئے, بے دریغ استعمال ہوئے, اور استعمال کر کے جو ہے انہوں نے لوگ بھرنے کی کوشش کی. لیکن اگر آپ واقعی میں, اگر حکومت نہیں ڈری ہوئی ہے کہ ان کے ساتھ وہ لوگ بہت زیادہ آ جائیں گے, تو حکومت کو ایک باری ان کو جلسہ کر لینے دینا چاہیے. ثوابی میں کیا نا, وہ آپ نے دیکھا, وہ تو کہہ رہے ہیں ہمارا بڑا سکسیسفل ایونٹ ہے. کیا سکسیسفل ایونٹ ہے وہاں پہ. معذرت کے ساتھ ایک جرنلسٹ ہے, میں ان کا نام نہیں لوں گا, انہوں نے گاڑی میں بیٹھ کے ویڈیو نے کہا یہ حکومت ہے KPK کی, PTI کی, نہ یہاں پہ پولیس کا کوئی بندہ کھڑا ہے, نہ یہاں پہ کوئی مینجمنٹ ہے, نہ یہاں پہ کوئی لوگ ہیں,
ایک ہاؤسنگ کالونی کے اندر اتنی چھوٹی سی جگہ جو ہے مختص کی ہے. یہ کہتے ہیں کہ جی پورا ملک امنڈ آئے گا جب عمران خان نے ایک نعرہ لگایا, ایک آواز لگائی. ٹھیک ہے. اچھا بچر صاحب, اب یہ جلسے جلوس تو obviously چلتے رہیں گے, کبھی چلیں گے, کبھی کینسل ہوں گے, کبھی پیچھے جانا پڑے گا. علیمہ خان صاحبہ نے بڑے انٹرسٹنگ ایک سٹیٹمنٹ دیا. وہ کہتی ہیں ان کا ارادہ نہیں ہے کہ عمران خان کو باہر نکلنے دیا جائے. 7:30 بجے اعظم سواتی ملنے کیوں گیا, کس نے بھیجا؟ تاکہ عمران خان سے جا کر کہوں کہ ہم نے ملتوی کرنا ہے, جلسے کی بات کرنی تھی, آپ کے نام پر ملتوی کرنا ہے. پارٹی کا چیئرمین باہر بیٹھا ہے, اس نے فیصلہ کیوں نہیں کیا؟ فیصلے یہ خود کرتے ہیں, اور جب خان کو نکالنے کی بات آتی ہے تو عمران خان سے جا کر پوچھتے ہیں. تو یہ آپ کی جماعت کے اندر, اب علیمہ خان صاحبہ یہ الزام لگا رہی ہیں, کوئی پارٹی ورکر یا پارٹی لیڈر نہیں لگا رہے, دس از اباؤٹ فیملی اینڈ پارٹی. کیا پاکستان تحریک انصاف اب جس حال میں ہے وہ اس حال میں خوش ہے؟ خان صاحب ادھر, یہاں سیاست جیسی چل رہی ہے ویسی چلتی رہے, از دیٹ سو؟ دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اختلاف رائے جو ہوتے ہیں نا جی, ہر بڑی پارٹی میں ہوتے ہیں. اس میں یہ نہیں کہا جا سکتا, جتنی بھی سیاسی پارٹیز ہوتی ہیں ان کی اپنے اختلاف رائے, ان کے لیڈرز میں, ان کے جتنی سینئر قیادت ہوتی ہے اس میں ہوتا ہے. یہ میں نہیں کہتا کہ کوئی ایک جماعت کا یہ خاص ہے, یہ ساری جماعتوں میں ہوتا ہے. رہ گئی دوسری بات ہے کہ عمران خان کے بغیر اگر ہماری سیاست ہوتی نا جی, تو عمران خان, ہمارے جتنے ممبرز ہیں آپ دیکھ لیں کہ 90+ سنگل لارجسٹ پارٹی ہے یہ نیشنل اسمبلی میں, اور ان کے پاس, ہمارے پاس ایک صوبے میں گورنمنٹ ہے, اور پنجاب میں سب سے بڑی اپوزیشن ہے, مور دین 100 ہمارے پاس ایم پی ایز ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ اس میں صرف ہم اگر عمران خان کے بغیر ہمارا ہوتا تو جتنا دباؤ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ممبران پہ ہے اس سے چوتھا حصہ دباؤ تھا جی 2002 میں مسلم لیگ نون پہ. تو 17 ممبر صرف بنے تھے پنجاب میں اس وقت جو مسلم لیگ نون کے تھے. تو کیا وہ ختم ہوگی؟ پارٹیاں ختم نہیں ہوتی, سیاسی پارٹیاں زندہ رہتی ہیں, نہ کسی کے خلاف آرٹیکل 6 لگانے سے ختم ہوتی ہیں, نہ پارٹی کو ختم کرنے سے. لیکن بچے صاحب یہ کو باہر کا بندہ نہیں کہہ رہا نا, علیمہ خان صاحبہ کہہ رہی ہے نمبر 1. اور سیاست کے اندر اختلاف ہو تو وہ اختلاف بات الگ ہے, لیکن دس از اے ویری ویری بگ بلیم باقی لیڈرشپ کے اوپر. باہر نہیں آنا دینا چاہتے خان صاحب کو. خان صاحب کے نام پہ سیاست ہے, لیکن خان صاحب ادھر رہے. ڈیفینیٹلی. تو اب جب ان کا باہر سواتی صاحب آئے ہیں, انہوں نے خان صاحب کی ملاقات کا حوالہ دیا ہے, تو اب جو کو خان صاحب سے دوبارہ ملاقات ہوگی تو پتہ چلے گا نا کہ اصل بات کیا ہے. تو اس لیے میں اس بات پہ تبصرہ اس لیے نہیں کروں گا کہ مجھے اس بات کا ابھی کیونکہ میں لاہور میں مصروف تھا, ہمارے ورکرز کو پکڑا ہوا تھا سارا دن, ہم تو ادھر دوڑتے رہے, تو مجھے اس بات کے بیسک کانٹینٹس کا نہیں پتا. جب آپ کو نہیں پتا ہوتا میں پتہ کروں گا, اور خان صاحب کے ساتھ ہماری ملاقات بھی ہے, میں اگر مجھے سارا پتہ چلتا ہے تو میں آپ کو بتا دوں گا. آپ کی ملاقات کب ہے بچر صاحب؟ جی ہماری نیکسٹ ہوتی ہے, جو پولیٹیکل لوگ ہوتے ہیں جی ان کی پہلے تو یہ کرتے تھے جمعرات کو, اب سنیں وہ بھی پابندی لگا رہے ہیں. تھرسڈے کو پہلے 5 بندے ملاقات کرتے تھے, اب 2 یا 3 کی کر رہے ہیں. دیکھیں اب ہوگی ٹیوزڈے اور ہوتی ہے اس کو تھرسڈے کو, کمنگ ٹیوزڈے یا کمنگ تھرسڈے کو, ٹیوزڈے یا کمنگ تھرسڈے. رائٹ. اچھا ایک بات بیرسٹر صاحب, وہاں سے بڑی عیاں ہے کہ فی الحال پارٹی کے اندر اختلافات بھی ہیں, فی الحال ان کو جلسے جلوس کرنے کی اجازت بھی نہیں ہے, فی الحال خان صاحب بھی جیل میں ہیں. اب آپ لوگوں پر یہ انحصار اس بات کا ہے کہ یا تو آپ لوگ پولیٹیکل ٹرموائل کو ڈاؤن کریے, یا اپنی جو کارکردگی ہے اتنی ہائٹ پہ لے جائیے کہ ساروں کو یہ ہو کہ وہ ٹھیک ہے, وہ جو بھی تھے اب آپ لوگوں کی جو ہے وہ چاندی ہو جائے. اس میں سے کوئی بھی کام آپ نہیں کر پا رہے. لیٹس فیس اٹ, آج جو پولیٹیکل سچویشن بنی ہوئی ہے وہ اس لیے بنی ہوئی ہے کیونکہ حکومت اپنی بہت ساری ذمہ داریاں پوری نہیں کر پا رہی ہے. وہ حکومت کو نہیں مانتے, لیکن حکومت کے مینڈیٹ کو یا پارلیمنٹ کو کم از کم وہ مان رہے ہیں, اس لیے کیونکہ وہ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں. when are you doing that? دیکھیں ہم نے ڈے 1 سے ان کو آفرز کی, ہم نے کہا کہ آپ آئیں, بیٹھیں, سیاسی مسائل کا سیاسی حل نکالیں, بٹ دے آر ناٹ ریڈی ٹو ٹاک ٹو اس. یہ انہی سے بات کرنا چاہتے ہیں جن کے یہ ہلے ہوئے ہیں, جن کے یہ لانچڈ پروجیکٹ تھے, اور آبویسلی جس منطقی انجام تک یہ بات پہنچ چکی ہے, ایک وائڈر نیٹ کاسٹ ہوا ہے, اور دیکھا ہے کہ یہ جس طرح کی سہولت کاری مانگتے ہیں آگے سے تو جواب نہ آ رہا ہے. اور بچر صاحب بھی بڑی اچھی طرح یہ جانتے ہیں کہ اب تھوڑے پاؤں بھی ڈگمگانے شروع ہو گئے ہیں اور دل کی دھڑکنیں بھی تیز ہو گئی ہیں یہ ریسنٹ اریسٹ کے بعد. تو ایسے یہ کال آف عمران خان صاحب خود نہ کرتے جب ان کو یہ انفارمیشن, ایک تو اعظم سواتی پکڑا گیا, اور یہ دوسرا اعظم سواتی جو ہے اصل والا یہ ان کے پاس گیا, انہوں نے کہا کہ خدا کے کوئی خوف کریں, کوئی ہوش کے ناخن لیں, واقعتاً سیکیورٹی اور
سینسٹیو سچویشن ہے، یہ اس طرح نہ کریں. آپ خود ہی اپنے لوگوں کو بولیں کہ جلسہ کال آف کر دیں، کیونکہ یہ آپ کے بھی آنکھیں ویکھیں میں نہیں ہے. بچر صاحب کی بات نہیں سنی؟ پارٹی کے اندر یہ پوری ٹرسٹ نہیں ہے کہ خان صاحب نے یہ بات بولی ہے یہ نہیں بولی؟ دیکھیں میں آپ کو، اچھا پوری بات کا ٹرسٹ ہی نہیں ہے، مطلب پھر کیوں انہوں نے کیا؟ انہوں نے کہا کیونکہ عمران خان نے کہہ دیا اور اس لیے ہم نے کال آف کر دیا. بات یہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ عمران خان خود اڈیالہ جیل میں اب اس کے پیر ڈگمگا رہے ہیں، اس کی دل کی دھڑکنیں تیز ہو گئی ہیں، کیونکہ اس کا جو ہینڈلر تھا، جو اصل چیئرمین ہے پارٹی کا، جو پارٹی کو رن کر رہا تھا، وہ پکڑا گیا ہے. فیض حمید کی بات کریں؟ جی بالکل، میں انہی کی بات کر رہا ہوں. وہ کہتے ہیں ہمارے سے کوئی تعلق نہیں ہے. دیکھیں پہلے وہ کہتے ہیں کہ جی ایک اتنا زبردست تعلق ہے، پھر ان کو روکتے ہیں، ان کو کہتے ہیں کہ ان کو ڈی جی آئی ایس آئی رہنے دیں اور آئی ایس آئی کو کور بنا دیں تاکہ ان کو میں چیف بنا سکوں. اور جب وہ نہیں ہوتا، جب باجوہ صاحب نے کہا کہ ایسے نہیں ہو سکتا، اور اس کے بعد انہوں نے جو کیا، اور اس کے بعد جس طرح کی سہولت کاری ہوئی، جس طرح انہوں نے پارٹی کو جس جگہ پہ جس ڈگر پہ چلایا کیا، اور اس کے بعد اب یہ تمام تر نیکسس جا کے ان سے ملا اور یہ انفولڈ ہوئی تمام تر چیز، اینڈ اٹس آلموسٹ وہ پزل کمپلیٹ ہو رہا ہے آہستہ آہستہ. اس کے تمام تر میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جب آج بھی اریسٹ ہوئی اور آپ دیکھیں گی کہ سٹارٹنگ منڈے سٹارٹلنگ ریویلیشنز ہوں گی. کس چیز کے بارے میں؟ فردر اریسٹس within the institute and the institutions. آپ عدلیہ کی طرف اشارہ کر رہے ہیں؟ میں اشارہ نہیں کر رہا، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ آپ سوموار سے دیکھیے گا، یہ منڈے سے عدلیہ کے اریسٹ ہونے والے. نہیں، عدلیہ کا میں نے نام نہیں، میں نے کہا اداروں. تو آپ اور کسی ادارے کی بات کر رہے ہیں؟ ذرا مجھے بھی بتا دیں. وابڈا کی بات کر رہے ہیں؟ وابڈا کی بات کر رہے ہیں تو مجھے بتا دیں، یا کسی ریسٹورینٹ کی بات کر رہے ہیں؟ کس کی بات کر رہے ہیں؟ نہیں، ادارہ کون ہے؟ ادارہ اوبویسلی آپ کو پتا ہے کہ ادارے جو ہیں، جو کانسٹیٹیوشنل ادارے ہیں، جو ہمارے، نام لینے میں کیا؟ نام نہیں لے رہا، میں چاہتا ہوں کہ آپ کے ناظرین کے لیے تھوڑا سرپرائز رہے. ان کو سرپرائز نہیں چاہیے، وہ ناظرین کو ہارٹ اٹیک ہو جائے گا خدا نہ خواستہ. ہمارے ناظرین کو جو ہے وہ صحت مند رہنے دیں، آپ لوگ سرپرائز پہ سرپرائز دے رہے ہیں. نہیں، کوئی وہ کہتے ہیں نا ٹو بی کنٹینیوڈ، باقی آئندہ قسط میں یا آنے والی قسط میں. بچر صاحب سب چیزیں آپ لوگوں کے ساتھ ملائی ہوئی ہیں ابھی فی الحال حکومت نے. تو ایک تو یہ بات ہوگی، دوسرا مجھے ایک اور بات بتا دیجیے گا. میں ایک سین دیکھ رہی تھی آج، خبروں میں چل رہا تھا، وہ تھا کہ شیر افضل مروت صاحب گئے ہیں، انہوں نے کہا مجھے گرفتار کرو جی، اور میری گرفتاری کیوں نہیں ہو رہی. اور اسلام آباد پولیس کے مطابق کہ وہ دن میں 3 دفعہ یہ ہو چکا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں مجھے گرفتار کرو، کیونکہ ان کی گرفتاری کی خبریں چل رہی تھی. اسی اسنا میں انہوں نے پولیس کے ایک اہلکار کی، ایک افسر کی جو ہے وہ وردی بھی پھاڑ دی. تب باقی میں پی ٹی آئی گرفتاری کو تمغہ سمجھ رہی ہے اپنے لیے یا کچھ اور معاملہ ہے؟ دیکھیں، پہلے تو میں سب سے پہلے ملک صاحب کو یہ ضرور عرض کروں گا، جواب دوں گا بھائی کو. اس کی جو دیکھیں اسٹیبلشمنٹ جو ہوتی ہے نا، پاکستان میں کوئی الیکشن بھی اسٹیبلشمنٹ کے بغیر نہیں ہوا. دس از مائی 3rd کنزیکٹیو الیکشن. اور میں تھوڑا سا پیچھے جاؤں گا کہ جب 85 میں میاں نواز شریف صاحب، کیونکہ انہوں نے ڈیفینیٹلی ذکر کیا ہے، تو میں تاریخ میں ضرور جاؤں گا جب پہلی دفعہ جنرل ضیاء نے ان کو چیف منسٹر بنوایا تھا. گورنر جیلانی جب موجود تھے، دین میں چچا تھے ادھر اسمبلی میں. اس کے بعد 1988 میں بریفلی میں آپ کو بتاؤں گا کہ جب پہلی دفعہ یہ ہوا کہ جب اسمبلی توڑی گئی تو نگران چیف منسٹر میاں نواز شریف صاحب ہی تھے. یعنی اسمبلی بھی ان کی توڑی گئی جب محترمہ کو گھر بھیجا گیا. اور آئی جے آئی کا تو آپ کو سارا پتہ ہے کیا کچھ ہوا، 7 میں جو کچھ ہوا. پھر بات یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے بغیر تو کوئی، اور مسلم لیگ نون تو میرے پاس کیونکہ ٹریک ریکارڈ ہے سارا، ہمیں تو پتہ ہے کہ وہ تو کبھی آتی ہی نہیں ہے اس کے بغیر. دوسری بات یہ ہے کہ جو فیض کی بات کر رہے ہیں، جنرل فیض کی، جنرل فیض کی بات پہ جاتے ہیں مچھر صاحب، لیکن وہ نہیں آتے. آپ کہہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے بغیر، پی ٹی آئی آتی ہے اسٹیبلشمنٹ کے بغیر؟ پی ٹی آئی کے پیچھے جی ایک پوری ہسٹری ہے کہ 26 سال ایک بندے نے محنت کی ہے. اس کے بعد 18 کے الیکشن میں، آج کا اگر موازنہ کریں 24 کے الیکشن کا اور 18 کے الیکشن کا، زمین آسمان کا فرق تھا. دیکھیں بات یہ ہے کہ تب امپائر کی انگلی تھی یا نہیں تھی؟ میری عرض کیا اس وقت مسلم لیگ نون سے سمبل واپس لیا گیا تھا؟ کیا پرپوزرز کینڈیڈیٹس کو اغوا کیا گیا؟ ملک صاحب لا نوئنگ ہیں، مجھے یہ بتائیں کہ ہائی کورٹ پنجاب میں تاریخ میں سب سے زیادہ پٹیشن دائر ہوئی منظوری اور
جو کاغذات ہوتے ہیں ان کے خلاف. کیا یہ اس وقت ہوا تھا کہ لوگوں کے گھر توڑے گئے, لوگوں کے بچوں کو اغوا کیا گیا؟ دیکھیں میرے اپنے اوپر 8 پرچے اور میں ایک پرچے میں بھی نہیں تھا, 8 FIRs ہیں میرے اوپر. دیکھیں بات یہ نہیں ہے, بات یہ ہے کہ میرا عرض کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو الفیض کی بات کریں میں ادھر وہ ضرور کلیئر کروں گا. دیکھیں DGISI کے ساتھ پرائم منسٹر کا, کوئی بھی پرائم منسٹر ہو, اس کا تعلق واسطہ ہوتا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے لیے اس وقت کوئی چیز سرپرائزنگ نہیں ہے, نہ کوئی ود ان انسٹیٹیوٹ ہے اور نہ ہی ود ان انسٹیٹیوشنز ہیں. تو ہمیں یہ پتہ ہے کہ جتنے بھی یہ زور لگا لیں, پہلے 9 مئی کے کتنے کیس ڈسپوز آف ہو چکے ہیں جی. 9 مئی کے جتنے کیس انہوں نے بوگس کیس بنائے وہ سارے ڈسپوز آف ہو رہے ہیں. اور جب ان کو پتہ چل رہا ہے کہ اب یہ تو کیسز ڈسپوز آف ہو رہے ہیں, اب توشہ خانہ دیکھ لیں کتنا ایک غلیظ اور گندا کیس رکھا گیا, وہ عزت والا, وہ ختم ہو گیا. اچھا جب یہ چیزیں گئی ہیں تو انہوں نے یہ نکال لیا. منڈے کو بھی ہمارے لیے تو کوئی سرپرائز نہیں ہے. ہو گیا بچر صاحب, اب سرپرائز نہیں ہے, لیکن وہ سرپرائز دینے لگے منڈے کو. لیٹس سی واٹ دی سرپرائز از. ملک احمد بچر صاحب بہت شکریہ, آپ نے جوائن کیا. بیرسٹر عقیل, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. اسی کے ساتھ سیگمنٹ کو اختتام کی طرف لے کر جائیں گے, اور اس کے بعد بات کریں گے سیاست اپنی جگہ, معیشت اپنی جگہ. اگر معیشت نہیں چلے گی تو پھر ایک ہوپلیسنس بھی آئے گی, اور ایک وہ جو پولیٹیکل پولرائزیشن کی وجہ سے گراس روٹ لیول تک پولرائزیشن ہو جاتی ہے, وہ بھی جائے گی. وی ہیو ٹو فکس دیٹ ایز ویل. بات کریں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر بریک. ایک طرف سیاسی عدم استحکام ہے, دوسری طرف معیشت کو سنبھالا دینے کی کوشش کرتی ہوئی حکومت معیشت کو سنبھالا اس ٹائم پر نہیں دے پا رہی ہے. بہت سارے معاملات کے اندر جہاں ریلیف دیا گیا اسپیشلی پنجاب کی گورنمنٹ کی طرف سے بجلی صارفین کو, وہیں IMF کا معاملہ ابھی تک حل نہیں ہو پا رہا ہے. IMF کا جو بیل آؤٹ پیکج ہے اس کی منظوری کے اندر فی الحال تاخیر نظر آ رہی ہے. اینڈ دس از دا لائف لائن آف پاکستان جس کی اشد ضرورت ہے. ایگزیکٹو بورڈ کا 30 اگست 2024 تک شیڈول جاری ہے. پاکستان شیڈول میں شامل نہیں ہے. پاکستان کے لیے $7 ارب کے بیل آؤٹ پیکج کی منظوری کے اندر مزید تاخیر کا امکان بڑا واضح طور پر نظر آ رہا ہے. IMF کے بورڈ میں 28 سے 30 اگست تک ویتنام سمیت 3 دیگر ملکوں کی درخواستوں پر غور کرنے کے امکانات یا جو اسکیجول کے اندر ہے وہ موجود ہے, لیکن ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق پاکستان کے لیے نئے قرض پروگرام کی منظوری اگلے ماہ تک مؤخر کر دی گئی ہے, یعنی سپٹمبر تک. دوست ممالک سے $12 ارب قرض وقت رول اوور اور معاملات گڑبڑ ہونے کی وجہ قرار دیے جا رہے ہیں بیسیکلی IMF کے اس بیل آؤٹ پیکج کی منظوری کے اندر جو اس کا ڈیلے ہے. IMF نے بورڈ اجلاس سے پہلے ایکسٹرنل فائنینسنگ کی یقین دہانیوں کی شرط لگا رکھی تھی, بہت ساری اور شرائط کے ساتھ ساتھ. پاکستان کے پاس سعودی عرب کے $5 ارب, چین کے $4 ارب اور UAE کے $3 ارب جو ہیں وہ ڈپازٹ پڑے ہوئے ہیں. حکومت نے $12 ارب کے ڈپازٹ رول اوور کرانے اور کمرشل قرض کی ری فائنانسنگ کے لیے کوشش کی اور ابھی بھی کوشش کر رہی ہے, لیکن پاکستان کو رواں مالی سال کمرشل قرض سمیت مجموعی طور پر $26 ارب 40 کروڑ کی بیرونی ادائیگی کرنی ہے, جس کے اندر سود ایک بہت بڑا ایلیمنٹ ہے. IMF $7 ارب کے بیل آؤٹ پیکج کی منظوری کب دے گا, اب یہ بہت بڑا سوال ہے جو کہ اس ٹائم پر پوچھا جا رہا ہے. کیبنٹ کے اندر بھی, حکومت کے اندر بھی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہہ رہے ہیں کہ توقع ہے کہ جی IMF سپٹمبر کے اندر پاکستان کے لیے $7 بلین کا بیل آؤٹ پیکج اپروو کر دے گی. ابھی ہوگا یا نہیں ہوگا, اینڈ اف ناٹ دین پاکستان کے لیے کیا پرابلمز بن سکتے ہیں ایک ایسے ٹائم پر جہاں ہمارا ایک اور زر مبادلہ کو کمانے کا طریقہ جو ہے, جو کہ انٹرنیٹ کے ذریعے فری لانسرز کما رہے ہیں, وہ بھی اس ٹائم پر رکا ہوا ہے. ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, جانے مانے اکانومسٹ ہیں. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب فار جوائننگ می ان دی پروگرام. ڈاکٹر صاحب, ایک تو یہ منظوری کی نہ ہونے کی جو وجہ ہے, یہ ایک دوست ممالک سے جو ہم نے رول اوور لینا ہے وہ نہیں ہو پا رہا. فائن, اٹ میک سینس, اس کے اندر شاید تھوڑا ٹائم لگ جائے, لیکن وی ور ایکسپیکٹنگ کہ میکسیمم اس مہینے تک منظوری آ جائے گی. اس سے جو مارکیٹ کے اندر ایک سینٹیمنٹ جاتا ہے, پازیٹیوٹی کا سینٹیمنٹ, وہ بھی آ جائے گا. سو اٹ ول ایٹ لیسٹ گیو سم اسٹیبلٹی ٹو دی اکانومی آف پاکستان. لیکن وہ نہیں ہوا. آپ کو لگتا ہے کہ یہ اگلے مہینے جو توقع کی جا رہی ہے وہ توقع پوری ہو جائے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. انیکا, آپ نے بہت ہی اچھا جو انٹروڈکشن ہے وہ سامنے رکھا ہے. یو ہیو کورڈ گڈ پوائنٹس. سو لیٹ می سے دس,
स्टाफ लेवल एग्रीमेंट से के बाद एक मरहला होता है जो एक इंटरनल रिपोर्ट बनाती है मैनेजमेंट, और वो सर्कुलेट करती है बोर्ड में और कॉन्फर्मेशंस दे देती है हर चीज़ की जिसकी देनी हो। पाकिस्तान के केस में ये दूसरी दफ़ा है कि जो एक्सटर्नल फाइनेंसिंग नीड्स हैं, ग्रॉस एक्सटर्नल फाइनेंसिंग नीड्स तकरीबन 26 अरब डॉलर इस साल, कुछ करंट अकाउंट, और फिर अगले साल भी इसी तरह तवातर से ये जो हैं इसका जो कॉन्फर्मेशंस हैं दे हैव बीन हार्ड टू गेट। इसका मतलब क्या है, 12 अरब डॉलर की पहले IMF ने कहा कि आप प्रोग्राम लाइफ के लिए ले लीजिए, यानी कि 3 साल के लिए इनको रीप्रोफाइल कर दीजिए। आई थिंक शायद फ्रेंडली कंट्रीज इस पे तैयार नहीं थी, अब साल की हर कंट्री से लेनी पड़ेगी। उसके लिए कुछ एक प्रॉब्लम ये आ जाती है कि आपका अगर कर्ज ड्यू ही सितंबर में होना है फॉर एग्जांपल, तो द कंट्री चाहे वो चाइना हो, सऊदी अरेबिया, वो कहेगी जी हम सितंबर में करेंगे, बट IMF प्रॉबेबली रिटर्न जो चीज़ें हैं वो अब मांग रहा है। सो आई थिंक एक इसमें डिले आ रहा है। फिर आपने कमर्शियल लोन्स का जिक्र किया, 4 से 5 अरब डॉलर है कमर्शियल लोन्स। इनमें प्रॉब्लम ये आती है कि ये वापस जाते हैं अनीका, ये रीप्रोफाइल नहीं हो सकते, सो आपको नई शराइत पे ये कर्ज दोबारा लेना पड़ता है। सो क्योंकि ये 2 कंट्रीज हैं अनीका, एक है चाइना, एक है UAE, बट यू नो दैट वहाँ पे कमर्शियल बैंकों में भी जो स्टेट का रोल है वो रहता है। सो आई थिंक उसकी कॉन्फर्मेशन, फिर प्रोजेक्ट एड आपको बहुत सी वापस करनी पड़ती है मल्टीलैटरल्स को, बिकॉज ये प्रिफर्ड क्रेडिटर्स हैं, इनसे भी रोल ओवर नहीं हो सकता। तो क्या आप इतने प्रोजेक्ट्स पुट टुगेदर कर पाते हैं? तो इन सब चीज़ों को मिलाइए तो आप देखेंगे कि ये 26.2 अरब डॉलर की जो कन्फर्मेशन है इसमें एक थोड़ा सा डिले आया है। मैं ये भी कहूँगा कि ये लेंडर ऑफ द लास्ट रिजॉर्ट है, आज भी there is nothing else that we can do। याद रखिए लेंडर ऑफ द लास्ट रिजॉर्ट को हमने लेंडर ऑफ द फर्स्ट रिजॉर्ट बना दिया हुआ है। हम तो 24 दफा जा चुके हैं, भारत एक दफा जाके फारिग हो गया था। लेकिन मेरे लिए जो इस टाइम पर तशवीशनाक बात है वो ये है कि 2023 के अंदर हमने हैवी इंटरेस्ट रेट के ऊपर लोन्स लिए हैं, और अब आप कह रहे हैं ये लोन्स को रीप्रोफाइल नहीं किया जाता, ये दोबारा से लोन लेने पड़ते हैं। तो पहले हम लोगों ने 5% के करीब मेरे ख्याल में लोन लिया था, टू बी प्रिसाइज 5.09% शरह सूद के ऊपर लिया था। तो अब तो जो लेंडर होगा अगर उसने वापस देना हुआ कर्जा, तो वो तो इससे भी ज्यादा पे नहीं देगा, या इसके ऊपर भी कोई नेगोशिएशंस हो सकती? अब लेट्स व्हाट वी रियली वांट टू होप इज कि फंड का प्रोग्राम हो जाए। थोड़ी सी रेटिंग फिच ने बेहतर की है, CCC की है माइनस से। आई थिंक रेटिंग्स पाकिस्तान की जो हैं वो थोड़ा सा पिकअप करना शुरू करें। फंड के पास जाने के जो मेजर आपको फायदे होते हैं, एक तो ये है कि फंड की सील ऑफ अप्रूवल रेटिंग्स बेहतर करती है। अगर बेहतर रेटिंग्स होंगी तो कर्जा सस्ता मिलेगा। सो लेट्स होप कि ये हो। एक जो अच्छी टेल विंड है कर्जों की नए लेने की, वो ये है कि दुनिया भर में इंशाल्लाह सितंबर में फेडरल फंड्स रेट यानी कि US का जो फंड्स रेट है वो 25 बेसिस पॉइंट से 50 बेसिस पॉइंट यानी कि 0.5% तक कम होने की उम्मीद है। इस वक्त एक बैंक ने ऑलरेडी कम कर दिया है, UK ने, कनाडा ने भी इस तरफ मूव किया है, बाकी बैंक्स भी आने वाले 6 महीने से साल में थोड़ी सी फंडिंग की ईजिंग यानी कि मॉनेटरी ईजिंग की तरफ जो है, रिस्ट्रिक्टिव मॉनेटरी स्टांस खत्म हो रहा है। सो दैट विल प्ले एन इंपॉर्टेंट पार्ट डॉक्टर साहब। लेकिन मेरा सवाल सादा है, हम बाकी मुमालिक वो कितने बेसिस पॉइंट अपना इंटरेस्ट रेट कम करते हैं? IMF हम लोगों को हमारी तगोदो को देखकर कितना रहम करता है? फिच हमारी रेटिंग कितनी बढ़ाता है? IMF हमें क्या बता रहे हैं कि हमने क्या करना है? हम इन्हीं पे चलते रहेंगे या कुछ खुद भी सोचना है? तो जबरदस्त सवाल है। देखिए IMF को भी रियलाइज करना है, एंड आई से दिस टू माय फ्रेंड्स एट द फंड के पाकिस्तान ने 1800 अरब के टैक्सेस लगाए, पाकिस्तान ने 25 से 30% बिजली के नर्ख बढ़ाए, पाकिस्तान ने हर वो मेजर लिया, अभी तक 19.5% पे एक टाइट मॉनेटरी पॉलिसी रखी हुई है, इन्वेस्टमेंट टू GDP लोएस्ट है 50 सालों में, यहाँ पे खड़े हुए हैं। सो जॉब क्रिएशन अगर ग्रोथ नहीं होती तो नहीं आती। सो पाकिस्तान हैज मेड ऑल दी राइट मूव्स इन द शॉर्ट रन। बट अनीका असल बात वही है जो आपने सामने रखी है, आपको एनर्जी रीऑर्गेनाइज करनी है। पाकिस्तान की कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस नीचे लाने के लिए 70% इनपुट एनर्जी से आ रही है। नंबर 2, आपको पाकिस्तान को डीरेगुलेट करना है, बिकॉज ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कहना तो आसान है पर ये करना बहुत मुश्किल है। नंबर 3, आपको लोगों को सोशल कोहेजन देने के लिए आपका पर्सनल इनकम टैक्स रेट और आपका नॉन सैलरीड पे यानी अकाउंटेंट्स, हमारे जो बाकी भाई बहन हैं, उन पे चला गया है हाईएस्ट टैक्स रेट, बहुत ऐसे जैसे स्कैंडिनेवियन कंट्रीज हैं, उसको ईज ऑफ करना है। आपको टैक्स कॉम्प्लेक्सिटीज को सॉल्व करना है पाकिस्तान में। और आपने फिर ये देखना है कि अब शरह सूद 19.5 से बिल्कुल
जिसे कहें फंडामेंटली नीचे आनी चाहिए। 12% की इन्फ्लेशन में 19.5 का जो शरह सूद है ये बिल्कुल ठीक नहीं है। सो फंड को भी बिल्कुल डिफरेंटली सोचना है। पर ये सारे काम अनीका मैं बार बार कहता हूं, पाकिस्तान कॉम्पिटेंस के चैलेंज में है, इसको ना भूलिए। पब्लिक सेक्टर रन एनर्जी सेक्टर है, मैं तवातर से कह रहा हूं कि इसको निकालिए इस पब्लिक सेक्टर रन सेक्टर से और प्राइवेट कंपटीशन को दीजिए जैसे टेलीकॉम सेक्टर को दिया, ताकि इस मुश्किल बैंकिंग सेक्टर, टेलीकॉम सेक्टर। लेकिन डॉक्टर साहब, दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट दैट यू रेज्ड कि पब्लिक की साइड से प्राइवेट की साइड पर लेकर जाए, लेकिन हम लोग वो प्राइवेट से अक्सर आईपीपीज वाला मैटर आ जाता है, फिर हम प्राइवेट से जो माहिदे करते हैं उसके अंदर भी हम गड़बड़ कर जाते हैं। सो ऑब्वियसली आई अंडरस्टैंड व्हाट यू आर सेइंग, लेकिन यहाँ ये सवाल आता है कि इस टाइम पर हुकूमत अगर बहुत सारी चीज़ों को स्ट्रीमलाइन नहीं करेगी तो फिलहाल टैक्स देने की मोटिवेशन तो लोगों में नहीं है। वो हुकूमत को उसके ऊपर तो अच्छा खासा टाइटनिंग करनी पड़ेगी। बट हाउ आर वी गोइंग टू गेट आउट ऑफ दिस मेस? हाउ लॉन्ग इज इट गोइंग टू टेक टू गेट आउट ऑफ दिस मेस? और अगला साल क्या इसी साल जैसा लगेगा या इज इट गोइंग टू बी डिफरेंट? सो एक तो ये है कि बहुत मुश्किल से आ रहे हैं, बिकॉज पहले नेगेटिव ग्रोथ थी, फिर इस साल में 2.4% ग्रोथ हुई जो अभी क्लोज किया है, अगले साल में 3.5% ग्रोथ है। इन्फ्लेशन डाउनवर्ड ट्रेंडिंग है, पर जिसने पहले 29%, फिर 24% अगले साल और इस साल 10-12% देखी हो, तो उसका तो घरेलू बजट और जो कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस है, जो काम कर रहा है मैन्युफैक्चरर या एग्रीकल्चरिस्ट, खराब हो गई है, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं है। सो ये वो साल है जिसमें पाकिस्तान के जब तक डीपर काम करेगी नहीं हुकूमत तो ये बात बनेगी नहीं, इसमें कोई शक नहीं है। बट द कमिंग ईयर इज स्लाइटली मोर कंफर्टेबल इन द सेंस कि कीमतों के बढ़ने की शरह 10-12% पे आ जाएगी। थोड़ी सी ग्रोथ एग्रीकल्चर के अलावा लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग में, जैसे जैसे अभी मैं रिजर्व्स देख रहा था $9.2 अरब पे हैं, सो 2 महीने का इंपोर्ट कवर आ गया है। मैं अभी आई वाज जस्ट लुकिंग एट दैट्स अ वेरी वेरी रीसेंट डेटा, जो चंद दिन पहले का डेटा अभी फराहम हुआ है हमें स्टेट बैंक से। सो वो 1-2 महीने का कवर आ गया। सो एलसीज जो नहीं खुल रही थी वो खुलना शुरू हो जाएंगी। सो देयर इज लिटिल कंफर्ट देयर, बट देयर इज लाइट एट द एंड ऑफ द टनल। डॉक्टर साहब क्विकली बता दीजिएगा, सेगमेंट का टाइम खत्म हो गया। 3 चीजें, कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस नीचे लाएं, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस इंश्योर करें, और तीसरा फाइनेंशियल इंटरमीडिएशन और मॉनेटरी ईजिंग करें। ये 3 चीजें तवातर से करनी पड़ेंगी तो अगला साल फिर बेहतर दिखना शुरू होगा। डॉक्टर खाकान नजीब साहब, थैंक यू वेरी मच। इसके साथ साथ ऑब्वियसली ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के अंदर जो लोग ज़र मुबादला कमा रहे हैं उनके बिजनेसेस को रहने दें। हम लोगों के लिए ज़र मुबादला बड़ी कीमती है, स्पेशली इंटरनेट वाली साइट से। आई होप ये जो वो केबल का मसला है ये फौरी तौर पर सॉल्व होगा। ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद बात करेंगे ऑल इज नॉट लॉस्ट। हमें कुछ नौजवान ऐसी उम्मीद दिला रहे हैं जिनके बाद हमें लगता है कि ये कौम के अंदर वो कहते हैं कि अभी ये मट्टी वाकई में जरखेज है। ब्रेक के बाद बात करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। नाज़रीन, हर जगह नाउमीदी देखकर हमारे यहाँ बीमारियां बहुत सारी फैलने लग गई हैं। कोई डिप्रेशन का शिकार हो गया है, किसी को दिल का दौरा पड़ रहा है, कोई जो है वो जहनी मरीज बनता चला जा रहा है। ये बात याद रखनी है कि इसीलिए नाउमीदी कुफ्र है इस्लाम के अंदर, अल्लाह ताला ने बड़े वाज़े तौर पर कह दिया। और नाउमीदी को तोड़ने के लिए अभी रिसेंटली जो अरशद नदीम ने किया है उससे वाज़े हो गया है कि एक डगर पर, एक नाउमीदी की डगर पर जो हम चले गए थे, अब हमें एक लाइट एट द एंड ऑफ द टनल नजर आई है। लेकिन अरशद नदीम इज नॉट द ओनली पर्सन, वो अकेले नहीं है। बहुत सारे नौजवान अपना लोहा पूरी की पूरी दुनिया में मनवा रहे हैं और ये प्रूव कर रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के नौजवानों के अंदर जहां 60% आबादी नौजवानों की है, वहां पोटेंशियल किस कदर भरा पड़ा है। थोड़े से रोशन सितारों के बारे में, पाकिस्तान के कुछ रोशन सितारे हैं जिनकी तरफ हम नजर दौड़ाएंगे और जिनकी वजह से बहुत सारे और नौजवान उनकी रास्ते को फॉलो करने की कोशिश करते हैं। हमने देखा अरशद नदीम, उनका जो पेरिस ओलंपिक्स के अंदर है, 8 अगस्त को पेरिस ओलंपिक्स में फखरे पाकिस्तान अरशद नदीम ने जेवलिन थ्रो फाइनल के अंदर 92.97 मीटर तवील थ्रो करके न सिर्फ ओलंपिक्स गेम के का जो 118 ईयर्स का रिकॉर्ड था उसको तोड़ा, बल्कि पाकिस्तान के लिए पहला इनफरादी गोल्ड जो है वो हासिल किया। बड़े अरसे बाद, तवील अरसे बाद हमारे पास मेडल आया। आमिर खान है, 12 अप्रैल 2024 को 7वीं ताइक्वांडो चैंपियनशिप के अंदर पाकिस्तान के आमिर खान ने गोल्ड मेडल जीतकर बैंकॉक के अंदर सब्ज हिलाली परचम को लहराया। इसके साथ साथ उन्होंने भारत और नेपाल और फिलीपीन के खिलाड़ियों को हराकर गोल्ड दिया। MMA फाइटर शाहजेब रेंद
21 अप्रैल 2024 को बलोचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले शाहजेब रिंद ने मिक्स मार्शल आर्ट्स के अंदर जो है वो इंडिया के राणा सिंह को शिकस्त देकर जीत अपने नाम कर ली। शाहजेब रिंद के अलावा जूनियर स्क्वाश प्लेयर हैं महानूर अली। 2 जून 2024 को उन्होंने सिंगापुर जूनियर स्क्वाश चैंपियनशिप के अंदर जो है वो ओपन चैंपियनशिप में पाकिस्तान की महानूर ने गोल्ड मेडल हासिल किया और वहां भी मुल्क का नाम रोशन किया ना। आई एम सो प्राउड ऑफ ऑल ऑफ दीज पीपल। ये वो लोग हैं जो कि जिनको शायद उतनी सपोर्ट भी हासिल नहीं है लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ तक पहुंचे। फिर सिबिल सोहेल, ट्विंकल सोहेल और वेरोनिका सोहेल, इन्होंने पावर लिफ्टिंग का जो चैंपियनशिप है उसके अंदर 15 जुलाई 2024 को 3 पाकिस्तानी पावर लिफ्टर बहनों ने चैंपियनशिप में 15 तलाई तमगे हासिल किए। मैसिव फीट दैट दे डिड। इसके अलावा आगे नू दस्तगीर आते हैं। उन्होंने स्ट्रॉन्गमैन गेम्स में 3 जून 2024 को उज़्बेकिस्तान के अंदर नू दस्तगीर ने स्ट्रॉन्गमैन गेम्स के अंदर गोल्ड मेडल हासिल किया। और मेरे पास इतनी लंबी फहरिस्त है कि जब हम नाउमीदी वाली खबरें देखते हैं और इन खबरों को देखते हैं तो साइमल्टेनियसली रखा जाए तो अभी भी पाकिस्तानी बहुत कुछ अचीव कर रहे हैं। सवाल यहाँ सिर्फ ये पैदा होता है कि क्या हुकूमत हमारे नौजवान के लिए जो सही एनवायरनमेंट, कंड्यूसिव एनवायरनमेंट फराहम करना है वो फराहम करने में कामयाब हुई है या नहीं हुई। अब वक्त आ गया है कि हुकूमतों को भी सियासत को छोड़कर पाकिस्तान के नौजवान की तरफ तवज्जो देनी होगी, उसकी ट्रेनिंग, उसकी तरबियत, साथ उसकी तालीम और उसके लिए मौके फराहम करना। सिर्फ टैक्स लगा देना हुकूमत का काम नहीं है, सिर्फ पैसे कलेक्ट कर लेना हुकूमत का काम नहीं है। इतनी बड़ी जो ह्यूमन रिसोर्स आपके पास मौजूद है, 5वें मोस्ट पॉपुलस कंट्री है हम, इसके मौके जो हैं इनके लिए स्ट्रीमलाइन करना ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट काम है। इसी के साथ अनीका निसार को इजाजत दीजिए विद अ रे ऑफ होप एंड इस दुआ के साथ कि पाकिस्तान और पाकिस्तान के नौजवान, पाकिस्तान के लोग आगे बढ़ें, फले फूलें, तरक्की करें। अल्लाह हाफिज।